اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تؤن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه نعره تكبير نعره رسالة نعره حیدری پر محمد وآل محمد بلندتر صلوات ایک بچہ سید زادہ ہے اور وہ بیمار ہے ایک دفعہ بلند آواز میں صلوات پڑھے تاکہ مالک اکبر آج کے دن کے صدقے اور باب الحوائج کے صدقے میرا مالک ان کو صحت کاملہ اجر عطا فرمائے سارا لگ حسن امیر جیا سارا لگ سیرا قاسم دے مکھڑے تے پیارا لگ سیرا قاسم دے مکھڑے تے پیارا لگ پڑھ کے درو خود علی مسکرا رہے ہیں یا
یقیناً اگر کسی کو ملے گا تیور اس کے بدن اگر کسی کو ملے گا تیور اس کے بتا رہے ہیں اگر حسین جھولے میں جب بھی ہو کریم آ کے جھولا جھولے یہ خاص وہ ہے کہ جس کا حسین خود اللہ نے یہ علمت امام حسین کو دی ہے کہ جا علی امامتا من ذریت حسین علیہ السلام اللہ نے ذریت حسین میں رکھ دی ہے یہ امامت اور ذریت کس میں رکھی ہے حسین اسی جا علی امامتا من ذریت حسین حسین میں ذریت کو اللہ نے رکھا یہ بہت بڑی علمت ہے امام حسین حالانکہ جناب جب ابراہیم نے جاتا دعا مانگی تھی کیا کہا تھا کہ میرے اللہ میری ذریت میں رکھنا لیکن کہا لا ینالو عہد الظالمین میرا عہدہ امام ظالموں کے لیے نہیں ہے یہ عظمت امام حسین کی کہ اللہ نے ذریت رکھی میرا قریب اللہ اس حسین کا واسطہ باب الحوائج سرکار عباس قلندر کا واسطہ یہ جتنا ذکر اذکار محفل کا انعقاد ہوا ہے اور جو ہمارے مسجد نے کیا ہے یقیناً سرکار مادی شہزاد کی یہ خواہش اور تمنا کہ جہاں پر یہ گھر یہ عرب یہ ذکر ہوتا رہے گا یقیناً ان کی روح بھی سن رہی ہے اور اس کا ثواب بھی مالک ان کے روح مقدس کو اطال فرما اس کے علاوہ اس گھر کے مرحومین جتنے بھی ہیں ان کے روح مقدس کو اطال ثواب میرا اللہ اس گھر کو تاکہ آمد قیامت آباد و شاد فرما ہر قسم کی عرضی سماوی آفات و بلیات سے محفوظ فرما ان کے رزق میں برکت عطا فرما رحمان رحیم اللہ ان پہ جن کی آمد ہے انہی کے صدقے اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما سوائے ہم نے آل محمد کے کوئی غم نہ دے جتنے حاضر ہیں سب کی نیک حاجات کو پورا فرما اور خصوصاً جو جشن جو ہم سننے آئے ہیں نا اس جشن جس کا یہ مظلوم کربلا ہے اس نے دین کو بچایا ہے تو ہمیں اس کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اس نے حسین پہ ہمیں کام کرنے والا بنا سوائے ہم نے آل محمد کے کوئی غم نہ دے ہمارا بھی خاتمہ علیما فرمانا انجام بالخیر فرمانا جنہوں نے اس جشن میں جس قسم کا بھی حصہ ڈالا ہے مالک اسے بھی قبول و منظور فرما آخر میں ملتجی ہے فرزند زہرا کے فرزند ارجمان عادی مہدی امام زمان کی آمد میں تاجیل فرما مجھے امام کا واسطہ سرکار مظلوم کربلا کا واسطہ سرکار باب الحوائج عباس قلندر کا واسطہ ہماری ان دعا کو اپنی بارگاہ میں مستجاب اور قبول و منظور فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق زہرا و ابیہا و بالوہا و بنوہا صلوات اللہ علیہم اجمعین واللعنة الدائمة على أعدائه ومنكر فضائله وغاصب حقوقهم أجمعين نعرہ حیدری